تصدق حسین کی آفاقیت، شہادت حسین کی یہ یونیورسٹی ہے کہ جس کے توفیل میں حقیقی انسانیت کا سبق زندے حاصل کرتے ہیں اور کامیابی کا سفر مردوں کو نصیب ہوتا ہے۔ حسین زندوں کے لیے بھی مایہ خیر و برکت ہیں اور مردوں کے لیے بھی سبب نشاط ہیں۔ ہماری یہ خوش قسمتی ہے، خوش نصیبی ہے کہ ہم حسین والے ہیں۔ یقیناً حسین والا ہونا حسین والے ہونے سے بڑی سعادت اور کچھ بھی نہیں ہو سکتی ہے۔ جب میدان محشر وبا ہوگا، اس وقت ہم میں سے کوئی شخص اپنی نمازوں پر نہیں اکڑ سکتا ہے، کوئی شخص اپنے روزوں پر فخر نہیں کر سکتا ہے۔ ہم میں سے شاید کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ جسے اپنی عبادتوں پر ناز ہو کہ معبود میں نے خوب سجدے کیے ہیں۔ سجدے کرنے والوں کا حال ہم نے قرآن میں پڑھ لیا ہے۔ سجدہ کرنا عبادت کہلاتا ہے، حسین کی محبت اطاعت کہلاتی ہے۔ شعور رکھنا کافی نہیں ہے، اطاعت کا شعور انسان کے اندر کامل ہونا چاہیے۔ شیطان کو عبادت کرنا آتا تھا، اطاعت کرنا نہیں آ سکتا۔ اس نے خوب عبادت کی ہے۔ جو کنورسیشن خدا بند عالم اور شیطان کے درمیان قرآن میں نقل ہوا ہے، اگر آپ اس کو پڑھیں گے تو خدا بند عالم سے شیطان نے کہا تھا کہ معبود خطہ زمین پر جس جگہ بھی کہے گا میں وہاں سجدہ کروں گا، بس اس ایک سجدے سے مجھے معاف کر دے، میں یہاں سجدہ نہیں کرنا چاہتا، باقی تو جہاں مجھے کہے گا میں وہاں سجدہ کروں گا۔ خدا نے کہا مجھے عبادت نہیں چاہیے، اطاعت کا شعور چاہیے۔ اطاعت کا شعور ہونا ہی انسانی کمال کی علامت ہے۔ اطاعت، فرما برداری، جہاں ہم نے کہہ دیا وہاں سر جھکا دو، جہاں سے ہم نے کہہ دیا وہاں سے سر اٹھا لو۔ خدا بند عالم اگر اپنے آگے یا اپنی مرضی کے مطابق سر کو جھکانے کے لیے کہتا ہے، اس جملے کی قدر کیجئے گا، خدا بند عالم اگر اپنی مرضی کے مطابق سر جھکانے کے لیے کہتا ہے تو وہ در حقیقت سر جھکانے کے لیے نہیں کہتا، سینکڑوں دروں سے سر اٹھانے کے لیے کہتا ہے۔ اگر تمہیں میری اطاعت کا شعور حاصل ہو جائے گا تو تمہیں در بدر بھٹکنے نہیں دوں گا۔ اسی لیے ہم کلمے میں پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ، پہلے دنیا کے تمام خداؤں کا انکار کرو پھر میری خدائی کا اقرار کرو۔ دنیا کے تمام خداؤں کا انکار اور ہماری خدائی کا اقرار در حقیقت حقیقت دین ہے۔ توجہ فرمائیے گا، دنیا کے تمام خداؤں کا انکار اور ہماری خدائی کا اقرار حقیقت دین ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام محبت اور نفرت کے علاوہ کسی چیز کا نام ہے؟ ہل الدین الا الحب والبغض، کیا دین محبت اور نفرت کے علاوہ کسی چیز کا نام ہے؟ یعنی دین نام ہے یا محبت کا یا نفرت کا؟ تمام خداؤں سے نفرت کا مادہ پیدا کرو، میری محبت کا مادہ پیدا کرو، یہی حقیقی دین ہے اور اسی میں تمہاری کامیابی و کامرانی ہے۔ ایک صلوات پڑھے محمد والا، خدا کے آگے سر جھکانا کمال نہیں ہے، تمام خداؤں کے آگے سے سر اٹھانا کمال ہے۔
ہر خدا کے آگے سے سر جس کو تم نے اپنا خدا بنا رکھا. ہر انسان کے اپنے اپنے ذہنی خدا ہوتے ہیں, تصورات کے خدا ہوتے ہیں, ان تمام خداؤں سے سر اٹھاؤ اور ایک خدا کے آگے سر جھکاؤ. یہی حقیقی دین ہے. میں نے جو آیہ کریمہ پڑھی ہے وہ سورہ حشر کی ظاہراً ساتویں آیت ہے, آیت نمبر 7. میں ایڈریس اس لیے بتاتا ہوں تاکہ موقع ملے تو گھر جا کر قرآن کھولیے گا اور اس آیت کی تلاوت کیجیے گا ترجمے کے ساتھ. ممکن ہے میں نے آیت غلط پڑھ دی ہو, میں نے ترجمہ غلط کر دیا ہو, لیکن جب آپ دوبارہ جا کر قرآن پڑھیں گے تو جو باتیں میں نے غلط بیان کی ہیں اس کی بھی اصلاح ہو جائے گی اور آپ کو قرآن پڑھنے کا اور اسے دیکھنے کا بھی ثواب مل جائے گا. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. جو کچھ تمہیں رسول دے اسے لے لو اور جس چیز سے تمہیں روکے اس سے رک جاؤ. یہی دین ہے, یہی دین ہے. میں گفتگو کروں گا تھوڑی دیر. خدا کا شکر ہے کہ ہمارے ہاں مجلسوں کا ثواب نماز جماعت کی طرح نہیں دیا جاتا. نماز جماعت میں جتنے افراد پڑھتے جائیں گے اتنا ثواب بڑھتا جائے گا. مجلسوں میں ایسی کوئی شرط نہیں ہے. ایک انسان بھی بیٹھا ہوگا تو خداوند عالم لوگوں کی کثرت دیکھ کر ثواب نہیں دیتا, ایک آدمی کے بیٹھے ہوئے کی نیت دیکھ کر ثواب دیتا. جتنی نیت پاکیزہ اور خالص ہوتی جائے گی اتنا ثواب بڑھتا جائے گا. ایک صلوات پڑھیں محمد و جو کچھ ہمارا رسول تمہیں دے اسے لے لو اور جس چیز سے تمہیں باز رکھے اس سے رک جاؤ. یہی حقیقت دین ہے. جس چیز سے رسول روکے اس سے رک جاؤ. میں آج کی مجلس کے لیے اس آیہ کریمہ کے ذیل میں ایک خاص موضوع کی طرف اشارہ کرنا چاہ رہا ہوں اور وہ موضوع ہے کہ رسول کے متعلق ہمارا اور آپ کا فریضہ کیا ہے, ہمارا اور آپ کا وظیفہ کیا ہے. رسالت معاب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. دوستوں کلمہ پڑھتے ہیں رسول کا. کلمہ توحید کے بعد ہمارا دوسرا کلمہ کلمہ رسالت ہے. لا الہ الا اللہ و محمد رسول اللہ. محمد اللہ کے رسول ہیں, محمد اللہ کے رسول ہیں اور ہمارے لیے نبی ہیں, نبی ہیں. خدا بند عالم نے انہیں بھیجا ہے, ان کے تئیں ہمارا فریضہ کیا ہے. قرآن مجید نے کچھ احکامات بتائے ہیں, کچھ وظائف ہمیں بتائے ہیں. ان وظائف کی دو قسمیں ہیں. کچھ وظائف ہمارے ایجابی ہیں, بہت توجہ رکھیے گا, میں اسی طریقے سے بیٹھ کے آرام سے گفتگو کروں گا. کچھ وظائف ہمارے ایجابی ہیں اور کچھ وظائف ہمارے سلبی ہیں. میں ان دونوں لفظوں کی تشریح کر رہا ہوں. علماء بیٹھے ہوئے ہیں, انہیں ان لفظوں سے انہوں نے استفادہ کر لیا, لیکن میں نوجوانوں کے لیے عرض کر رہا ہوں. کچھ وظائف ہمارے ایجابی ہیں اور کچھ وظائف ہمارے سلبی ہیں. ایجابی اور سلبی. دیکھیے جب آپ فروع دین پڑھتے ہیں تو فروع دین میں بھی کچھ چیزیں وہ ہوتی ہیں جو کرنا ہے اور کچھ چیزیں وہ ہیں جو نہیں کرنا ہے. تو وظائف ہمارے کچھ کرنے والے ہیں اور کچھ وہ چیزیں ہیں جن سے ہم کو باز رہنا ہے. یہی آیت کا ترجمہ بھی ہے کہ جو رسول دے اسے لے لو اور جن چیزوں سے روکے اس سے رک جاؤ. رسول کے تئیں کچھ تمہارے وظائف ہیں جو تم کو کرنا ہے. سب سے پہلی آیت میں پیش کر رہا ہوں, اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول. اللہ کی اطاعت کرو اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو. بالکل اسی زمرے میں ذکر کیا گیا ہے, یعنی جس طریقے سے تم کو اللہ کی اطاعت کرنی ہے اسی طریقے سے رسول کی بھی اطاعت کرنی ہے. یہ ایجابی ہے, یہ کرنے والا کام ہے جو ہم کو کرنا. اسے کہتے ہیں وظائف یا وظیفہ ایجابی, کہ جن کو ہمیں انجام دینا, اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنی. جو کچھ بھی آپ نے کہا ہے اس کو انجام دینا. اس کے علاوہ بہت ساری آیتیں ہیں. ایک آیت تو وہ ہے کہ جو روز آپ پڑھتے ہیں, ہر نماز کے بعد پڑھتے ہیں, یہ بھی ایجابی ہے. ان اللہ و ملائکتہ
یصلون علی النبی، اللہ اور اس کے ملائکہ نبی پر درود بھیجتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگ جو ایمان لائے، صلوا علیہ وسلموا تسلیما، آپ کو بھی صلوات پڑھنی ہے۔ کمال یہ ہے، عجیب و غریب حسن ہے اس آیت کا، عجیب و غریب رنگ ہے اس آیت کا، عجیب و غریب خوبصورتی ہے اس آیت میں۔ خدا وقت عالم نے نماز پڑھنے کا حکم دیا ہے، رسول نے نماز پڑھنے کا حکم دیا ہے، خدا وقت عالم نے زکوٰۃ ادا کرنے کا حکم دیا ہے، خدا وقت عالم نے جہاد کرنے کا حکم دیا ہے۔ قرآن مجید میں جتنے بھی وظائف انسان کے لیے لکھے ہوئے ہیں، کہیں پر خدا وقت عالم نے یہ نہیں کہا دیکھو نماز پڑھو چونکہ میں بھی پڑھتا ہوں، زکوٰۃ ادا کرو کیونکہ میں بھی زکوٰۃ ادا کرتا ہوں، جہاد کرو کیونکہ میں بھی کرتا ہوں، کسی حکم کے لیے نہیں کیا ہے۔ لیکن رسول کے تئیں ایک وظیفہ ایسا ہے کہ خدا بند عالم نے کہا یہ وظیفہ میں بھی ادا کرتا ہوں، میرے ملائکہ بھی ادا کرتے ہیں، تم بھی ادا کرو۔ یہ عجیب و غریب پہلو ہے کہ کسی بھی حکم کے لیے خدا نے نہیں کہا کہ میں یہ کام کر رہا ہوں، نہیں، درود ایک ایسا ایجابی وظیفہ ہے جس کے لیے خدا نے کہا میں بھی پڑھتا ہوں، میں بھی درود بھیجتا ہوں۔ اللہ اکبر، کیا عظمت اور کیا شان ہوگی اس نبی کی کہ جس کے لیے خدا یہ کہہ رہا ہے کہ میں اس پر درود پڑھتا ہوں، میرے ملائکہ درود پڑھتے ہیں، جس کام کو میں انجام دیتا ہوں۔ رسول نے کہا ہے یا جو کچھ رسول کی اطاعت کے حوالے سے، یا مثلا ایک آیت اور میرے ذہن میں اس وقت آ رہی، استجیبوا للہ والرسول یا ولی الرسول، جب رسول تمہیں بلائے تو لبیک کہو۔ یہ جو ہمارا نوجوان لبیک یا حسین کہتا ہے نا، جب آپ اس لبیک یا حسین کو کھولیں گے نا تو اس کے اندر لبیک یا رسول اللہ نکلتا ہے، لبیک یا حسین کے اندر لبیک یا رسول اللہ، استجیبوا للہ، جواب دو، جب رسول تمہیں بلائے تو فوراً حاضری پیش کرو اپنی، میں آ گیا، میں حاضر ہو گیا۔ یہ ایجابی وظائف ہیں ہمارے رسول کے تئیں جو ہمیں انجام دینا، لیکن کچھ وظائف ایسے ہیں جو سلبی ہیں، جن کو نہیں انجام دینا۔ ان میں سب سے پہلی چیز ہے، لا تکونوا کالذین آذوا رسول اللہ، آذوا موسیٰ، معاف کیجیے گا، ان لوگوں میں سے نہ ہو جانا کہ جنہوں نے موسیٰ کو اذیت دی۔ دیکھیے ایک آیت ہے، جناب موسیٰ کا نام میرے خیال میں جہاں تک میرا مطالعہ کہہ رہا ہے، قرآن مجید میں شاید کسی نبی کا نام اگر سب سے زیادہ ہے تو وہ جناب موسیٰ، سب سے زیادہ جناب موسیٰ کا ذکر ہے۔ کتنے نبی ہیں؟ 124,000 نبی ہیں۔ جناب موسیٰ کا خدا نے دسیوں بار نام لے لیا، ارے جناب موسیٰ کا اتنا تذکرہ کر دیا، کسی ایسے نبی کا نام بتا دیتا جو ہمیں نہیں معلوم تھا، لیکن نہیں، 124,000 کسی کو نام بھی نہیں معلوم، 200 کے نام نہیں معلوم ہے، 124,000 چھوڑ دی، تاریخ میں ڈھونڈیے گا بھی تو شاید 300-400 مل جائیں گے، بس 124,000 نام بھی نہیں ہو رہا، نام نہیں ہے۔ کمال یہ کہ نام بھی نہیں معلوم، صرف تعداد معلوم ہے، صرف ہمیں تعداد معلوم ہے، لیکن ایک انسان جس نے خدا کا بھی کلمہ پڑھا ہے، رسول کا بھی کلمہ پڑھا ہے، اس نے کہا صاحب مجھے نام تو نہیں معلوم، نہ مجھے نہ میں نے دیکھا ہے اور نہ مجھے نام معلوم ہے، لہذا میں ان کے اوپر ایمان نہیں رکھتا۔ عجیب و غریب مرحلہ ہے، عجیب و غریب مرحلہ ہے۔ اگر نام نہیں بھی سنا ہے تب بھی انکار نہیں کر سکتے کہ صاحب میں ان پر ایمان نہیں رکھتا، کیوں؟ میں نے نام نہیں سنا۔ جس کا نام نہیں سنا
نہیں کر سکتے تو جس کو دیکھا نہیں ہو اس کا انکار کہاں سے کر سکتے ہو؟ صاحب نہیں ہم نے دیکھا نہیں ہم کہاں سے انکار کر سکتے ہیں؟ قرآن کا یہ ایک عجیب و غریب پہلو، ایک نام نہ بھی سنا ہو تب بھی ایمان رکھنا واجب ہے. قرآن شروع یہاں سے ہوتا ہے، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. کیا صفت ہے متقین کی؟ الذین یؤمنون بالغیب، کہ وہ غیب پر ایمان رکھتے ہیں. غیب کا مطلب چاہے نام معلوم ہو یا نہ ہو، عقیدہ ہونا چاہیے کہ 1,24,000 انبیاء. موسیٰ کا تذکرہ کیا بہت زیادہ قرآن نے کیا، بہت زیادہ کیا. دیکھیں مومن رہنا بہت سخت ہے، مومن ہونا بہت آسان ہے. مومن مومن ہونے کے لیے کیا کرنا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ہو گیا مومن، ہو گیا مومن. قرآن سے پوچھے کون ہے مومن، مومن کسے کہتے ہیں؟ قرآن جواب دے گا، ضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امراۃ فرعون. عجیب بات ہے، عجیب آیت سنا دی میں نے آپ کو. خدا مثال دیتا ہے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے، یعنی جب خدا بندے عالم سے پوچھا گیا کہ معبود کسی مومن کی مثال دے، تو اس نے کہا یاد کرو فرعون کی بیوی کو. عجیب بات ہے، عجیب بات ہے. امراۃ فرعون، فرعون کی بیوی کو یاد کرو، مومن کی بات پوچھ رہے ہو. بڑا مرد ہونے پر ناز ہے، خدا نے جب مومن ہونے کی مثال دی تو کسی مرد کی مثال نہیں دی ہے، ایک عورت کی مثال دی ہے، امراۃ فرعون. اور کمال یہ ہے، تمہیں اپنے خاندان پہ ناز ہوگا، تمہیں اپنے شوہر پہ ناز ہوگا. شوہر فرعون بھی ہو کوئی فرق نہیں پڑتا، جہاں دل میں ایمان ہوتا ہے وہ کفر کے گھر میں بھی چمکتا رہتا ہے. کون ہے یہ فرعون؟ موسیٰ کی بات آئی، فرعون کی بات آئی، مومن کی بات آ گئی. سنتے چلیے، قرآن کی آیت سنا رہا ہوں، سورہ نازعات. سورہ نازعات 30ویں پارے کا دوسرا سورہ ہے، 30واں پارہ سورہ نبا سے شروع ہوتا ہے نا، اس کے بعد ہے سورہ نمبر 78 ہے یہ، اس کے بعد ہے 79 سورہ نازعات. آیت نمبر 15 سے 26 تک کنٹینیو پڑھتے چلے جائیے. حل اتاک حدیث موسیٰ، تم کو موسیٰ کا واقعہ معلوم ہے؟ بہت توجہ رکھیے گا، تم کو موسیٰ کی بات معلوم ہے؟ قرآن ہے، گفتگو کر رہا ہے. اے کاش ہمارے درمیان پڑھنے کے لیے، پڑھنے کے لیے قرآن رائج ہو جائے، پڑھنے کے لیے. دیکھیے ایک ہوتی ہے، ایک چیز ہوتی ہے کہ قرآن کی تلاوت کرو، جو عام طور سے ہم لوگ، میں اس وقت اصطلاحی معنی جو ہو رہے ہیں وہ استعمال کر رہا ہوں. قرآن کی تلاوت کرو، ٹھیک ہے، قرآن کی قراءت کرو. عام طور سے قرآن کی قراءت کا مطلب ہم سمجھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون، یہی سمجھو. یا مثلا سورہ نازعات ہم نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم، والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات امرا. پڑھتے چلے گئے، کچھ نہیں سمجھے کیا پڑھ رہے ہیں. جیسے اسٹڈی کے لیے کوئی کتاب اٹھاتے ہو نا، یہ جتنی بھی کتابیں اٹھاتے ہو سب مخلوق کی لکھی ہوئی ہیں، تمہارے پاس خالق کی لکھی ہوئی کتاب موجود ہے، جو ان مخلوقوں کا بھی خالق ہے اس کی کتاب اٹھا کے اسٹڈی کرو نا، پڑھو نا. پڑھو گے تو ہدایت ہوگی، پڑھو گے تو پتا چلے گا رسول کیا چاہتے ہیں تم سے، پڑھو گے تو پتا چلے گا. حالات کہا تھی تو موسیٰ، اور توجہ رکھیے گا، موسیٰ کی بات یاد ہے تمہیں؟ یاد دلاؤں. اذ نادى ربه بالواد المقدس طوى، جب اس کے پروردگار نے اسے بلایا مقام مقدس طوى کی طرف. اذهب الى فرعون، موسیٰ آؤ اور فرعون کی طرف جاؤ. انه طغى، سرکش ہو گیا ہے وہ سرکش ہو گیا. پڑھیے قرآن، واقعاً لطف آئے.
میری ذاکری میں کہیں سے لطف نہیں ہے، یہ لطف تو قرآن کی آیتیں ڈالتی ہیں۔ اذهب الى فرعون انه طغى، جاؤ فرعون کی طرف، وہ سرکش ہو گیا ہے۔ فقل حل لك الا ان تزكى، جو نتیجہ دے رہا ہوں اس پر غور کیجئے گا، موسیٰ جاؤ، جا کر اس سے کہو کیا تو اپنا تزکیہ نہیں کرے گا؟ کس سے؟ کس سے؟ فرعون سے۔ کس سے کہہ رہا خدا؟ موسیٰ سے۔ کس کے پاس جانے کہہ رہا ہوں؟ فرعون کے پاس۔ پھر دوہرا رہا ہوں، کس سے کہہ رہا ہے؟ موسیٰ سے۔ کس کے پاس جانے کہہ رہا ہے؟ فرعون سے۔ فرعون کون ہے؟ اسی آیت میں آگے بڑھتے جائیے، پتا چلے گا، خود بتائے گی آیت فرعون کون ہے۔ فَقُلْ هَلْ لَكَ إِلَىٰ أَن تَزَكَّىٰ وَأَهْدِيَكَ إِلَىٰ رَبِّكَ فَتَخْشَىٰ، میں تجھے ہدایت کرتا ہوں اپنے رب کی طرف تاکہ تو ڈر سکے اپنے پروردگار سے۔ فَأَرَاهُ الْآيَةَ الْكُبْرَىٰ، موسیٰ گئے اور جانے کے بعد خدا کی بڑی بڑی نشانیاں اسے دکھائیں۔ فَكَذَّبَ وَعَصَىٰ، اب بتا رہا فرعون کون ہے۔ فَكَذَّبَ وَعَصَىٰ، اس نے جھٹلا دیا ان آیتوں کو۔ وَعَصَىٰ، گناہ کیا۔ ثُمَّ أَدْبَرَ يَسْعَىٰ، منہ موڑ لیا، جتنی کوششیں ہو سکتی تھی سب کر لی اس نے۔ فحشر، فنادا، لوگوں کو بلایا، ایک حشر برپا کر دیا۔ فقال انا ربكم الاعلى، لوگوں کو بلانے کے بعد کہا یہ موسیٰ کیا کرے، میں تمہارا رب ہوں، میں تمہارا پروردگار ہوں۔ فرعون، فقال انا ربكم الاعلى فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الْآخِرَةِ وَالْأُولَىٰ، پھر اللہ اس کے حساب کو پہنچ گیا، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اِنَّ فِي ذَلِكَ لَعِبْرَةً لِّمَن يَخْشَىٰ، جو لوگ ڈرتے ہیں نا ان کے لیے اس میں عبرت ہے۔ بہت توجہ رکھیے گا، آپ نتیجہ حوالے کر رہا ہوں۔ فرعون کون ہے؟ اس دنیا میں ظالم ترین انسان، جس نے اپنی نبی کی بات نہیں مانی، جو وظیفہ اپنے زمانے کے نبی کے تئیں تھا اس سے انکار کیا تھا، اور نہ صرف یہ کہ نبی کو نہیں مانا تھا، نبی کے خدا کو بھی نہیں مانا تھا۔ نہ صرف یہ کہ خدا کو نہیں مانا تھا، خدا کے مقابلے میں خود کو خدا کہا تھا۔ نوجوانوں، اس پیغام میں، اس آیت میں پیغام کیا ہے، میسج کیا ہے؟ کہ اگر کوئی گناہ کرتے کرتے فرعون کی طرح اپنے آپ میں ایک اظہار ہے۔
جائیے جا کے بات کیجیے. کوئی فرعون جیسا بھی ہوتا ہے تو خدا ہادی ضرور بھیجتا ہے کہ جاؤ بات کرو, گنجائش ہے, ہو سکتا ہے, ہو سکتا ہے. اس نے اپنی بیوی کے ساتھ کیا کیا کیا, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث موجود ہے. کہ جنت چار عورتوں کی مشتاق ہے, سب سے پہلا نام اس میں جناب مریم کا ہے اور دوسرا نام آسیہ بنت مزاحم کا ہے. حدیث موجود ہے, دوسرا نام آسیہ بنت مزاحم فرعون کی زوجہ جو کفر کے گھر میں رہ کے اپنے ایمان کی حفاظت کر لیتی ہو. اس نے ہمیں کیا سکھایا ہے, اس نے ہمیں کیا بتایا ہے, ایماندار رہنے کے لیے مدینے میں رہنا ضروری نہیں ہے, ایماندار رہنے کے لیے ایران میں رہنا ضروری نہیں ہے, مکے میں رہنا ضروری نہیں ہے. توجہ فرما رہے ہیں, ایماندار اگر ہو نا اور اپنے ایمان پر اگر ثابت قدم ہو تو فرعون کے گھر میں بھی رہ کے آسیہ کا کردار ادا کر سکتے ہو. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. اب وہ جتنی اذیتیں ان کو اٹھانی تھی انہوں نے اٹھائی. تاریخ آپ کے پیش نظر ہے, جناب آسیہ کو اس کے لیے کتنی زحمتیں اٹھانی پڑی ہیں, کیا کیا حکم دیا بعد میں فرعون نے. پہلے تو بہت ڈرایا, دھمکایا, سب کچھ کیا, لیکن جو ایمان پر ثابت قدم ہوتے ہیں وہ ڈرتے نہیں ہیں. ڈرنا علامت ہی بے ایمانوں کی ہے, بے ایمانوں کی علامت ہے خوف. قرآن کہتا لا تخف ولا تحزن, ڈرو نہیں, محزون نہ ہو. ایمان جہاں ہوتا ہے وہاں خوف نہیں ہوتا ہے. اب آپ کو جہاں جہاں خوف نظر آئے سمجھ جائیے گا ایمان نہیں ہے. ایمان ہوتا تو خوف تھوڑی ہوتا ہے, خوف نہیں ہوتا. ایمان والوں کے یہاں خوف نہیں, کسی بھی سپر پاور سے نہیں ہوتا. کل بھی ایمان والوں کے یہاں خوف نہیں تھا, آج بھی ایمان والوں کے یہاں خوف نہیں. ویسٹرن کیپٹلزم ہے, جو سو کال سرمایہ دارانہ نظام ہے, اسے معلوم ہے کہ ہم ایمان والوں پہ میزائل نہیں برسا سکتے, تو وہ پھل جڑیوں کا سہارا لے رہے ہیں. جن پہ میزائل نہیں اثر کرتی ان پہ پھل جڑیاں کیا اثر کریں گی. ایمان والے کل بھی ثابت قدم تھے, آج بھی ثابت قدم اور رہیں گے. بلا وجہ نوجوان ہمارا پریشان ہو رہا ہے, بلا وجہ پریشان ہو, اسے پریشان ہونے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ایک جملہ میں نے آپ کے درمیان بہت پہلے کہا تھا, عمران کے پاس محفوظ ہوگا وہ جملہ, بہت پہلے کہا تھا, کوئی اگر تمہارے یہاں سے اٹھ کے چلا جائے تو اس کے جانے کا رونا مت رویا کرو, کیونکہ جو یہاں سے اٹھ کے جاتا ہے وہ اصل یہاں کا ہوتا نہیں ہے. چونکہ جو یہاں کا ہوتا ہے وہ یہاں سے اٹھ کے کہیں نہیں جاتا, اگر اٹھ کے چلا جائے تو سمجھو تمہارا تھا ہی نہیں. اور تمہارا اپنا اگر کسی غیر کے پاس بھی ہوتا ہے نا تو وہ وہاں بھی نہیں رکتا, ہور کی طرح چلا آتا ہے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. ان کی طرح نہ ہو جاؤ جنہوں نے موسیٰ کو
اذیت دی ہے. رسول اسلام کو کتنی اذیتیں دی گئی ہیں اس کا اندازہ نہیں ہے ہمیں, اور ہمارے ہاں شاید بتایا نہیں جاتا ہے. شاید ہم ممبر پہ, یہ ہماری اپنی خامیاں ہیں, یہ ہماری اپنی خامیاں ہیں کہ ہم ممبر پر بیٹھ کر بتاتے نہیں ہیں کہ یہ جو دین آج ہمارے درمیان ہے, یہ جو دین ہماری حیات بنا ہوا ہے, اس دین کو ہم تک پہنچانے کے لیے رسول نے کتنی اذیتیں اٹھائی ہیں, کتنی اذیتیں اٹھائی ہیں. رسول کی حدیث موجود ہے, ما اوضع نبی, کسی نبی کو اتنی اذیت نہیں دی گئی جتنی اذیت مجھے پہنچائی گئی ہے. جتنی اذیت مجھے پہنچائی گئی ہے کسی نبی کو اتنی اذیت نہیں دی گئی ہے. عجیب بات ہے, اگر میں تاریخ سناؤں گا تو آپ حیران ہو جائیں گے. ہمارے ہاں ایسے ایسے نبی ہیں جن کے سر کو آری سے کاٹ دیا گیا ہے, نبی کہتے ہیں کسی نبی کو اتنی اذیت نہیں دی گئی جتنی مجھے دی گئی ہے. کسی نبی کو کتنی مشقتوں کے بعد رسول نے یہ دین پہنچایا, کون کون سی اذیتیں. آج ہم رشتہ داریوں کو سنبھالنے لگتے ہیں, جہاں کہیں پر بھی کوئی بھی ایسا موقع آتا ہے ہم اپنے رشتہ دار کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں. کل رسول کا چچا رسول کے مقابلے میں کھڑا ہو گیا تھا. آپ مجھے انصاف سے بتائیے, اگر میں کوئی بات یہاں پر بیٹھ کے کر رہا ہوں, میرا بھائی میرے پہلو میں آ کر کھڑا ہو جائے, اور جتنے بھی ناسزا القابات ہو سکتے ہیں ان سب سے مجھے نوازے, میرا اپنا بھائی, آپ کہیں گے صاحب بتاؤ ان کے گھر والے تک تو ان کے ساتھ ہیں نہیں, آپ فیصلہ کریں گے نا, آپ فیصلہ کریں گے کہ صاحب ان کے گھر والے تک تو ان کے ساتھ نہیں. یہ اذیت رسول کے لیے کتنی بڑی اذیت تھی, کتنی بڑی اذیت تھی. رسول کچھ نہیں بولے, اللہ اکبر, رسول کی چچی ان کے اوپر کوڑا ڈالتی رہی, کانٹے بچھاتی رہی, غلاظتیں پھینکتی رہی, رسول کچھ نہیں بولے. اللہ اکبر, جو عالمین کے لیے رحمت بن کر آیا تھا وہ صبر کرتا رہا. خدا نے سورہ نازل کر دیا, تبت یدا ابی لہب, خدا نے سورہ نازل کر دیا, کیا صبر تھا, شکایت بھی نہیں کی خداوند عالم سے, معبود. رسول نے کہا رشتہ داری نہیں دین, رشتہ داری نہیں دین, دین پر لے. ہمارے یہاں رشتوں کی بنیاد استوار ہی ہوتی ہے بنیاد دین پر. دین نہیں ہے تو کوئی رشتہ نہیں ہے. دیکھیں اب میں تاریخ سے ہی مثال دے سکتا ہوں, اگر دین نہیں ہے تو چچا کے لیے بھی عذاب کی آیتیں آ جاتی ہیں, اور دین ہے تو سلمان بھی منا اہل البیت ہو جاتا ہے. دین ہے تو وہ بنایا ہے, عجم ہے, فارس کار ہو جائے, وہ منا اہل البیت ہو جائے. دین بنیاد ہے, ہمارے لیے بنیاد دین ہے. کس کس طریقے سے لوگوں نے اذیتیں پہنچائی ہیں, زبانی اذیتیں, زبانی اذیتیں تو میں آپ سے کیا بتاؤں. زید ابن ارقم کے حوالے سے ایک واقعہ بہت مشہور ہے. دو لوگ پتا نہیں کبھی کبھی ایک ساتھ کنویں میں انہوں نے اپنی ڈول ڈال دی پانی بھرنے کے لیے, اور ان کی ڈول آپس میں الجھ گئی. ڈور جو تھی ڈول کی وہ آپس میں الجھ گئی. اب وہ الجھ گئی تو ظاہر سی بات ہے کہ جب نکالنے گئے تو پھر وہ نکالنے میں کسی ایک کی ڈور ٹوٹ گئی, ٹوٹ گئی تو اس میں آپس میں جھگڑے ہونے لگے. اتفاق سے یہ دو لوگ جو ڈول ڈالنے والے تھے ایک مہاجرین میں سے تھا اور ایک انصار میں سے تھا, یعنی ایک مکے کا رہنے والا تھا اور ایک مدینے کا رہنے والا تھا. آپ کو معلوم ہے کہ جب ہجرت ہوئی ہے مکے سے مدینے کی طرف تو بہت سارے مکے کے لوگ مدینے آئے تھے, بہت سارے, تو مکے والوں نے ان کا ویلکم کیا تھا نا, معاف کیجیے گا, مدینے والوں نے ان کا ویلکم کیا, تم کو جگہ دی تھی, روزگار دی دیا تھا, زمین دی تھی, گھر دیا, سب کچھ دیا. ایسے میں بعض لوگ بہت سارے جب کہیں پر جھگڑا ہوتا ہے تو جو مدینے کا تھا اس نے ذرا زوردار سا ایک گھوسا لگا دیا مکے والے کو, اس کا جبڑا بڑا سب ٹوٹ گیا,
تو آپس میں جب ان لوگوں کا جھگڑا ہونے لگا تو وہاں ایک شخص پہنچا جس کا نام تھا عبداللہ ابن ابی یا عبداللہ ابن ابی. بعض ہمارے نوجوان شاید نہیں جانتے ہیں یہ کون تھا, بزرگ سمجھ گئے یہ ابن زیاد کا باپ تھا. یہ وہاں پہنچ گیا, اس نے کہا یہ تو ہونا ہی تھا, تم نے بھی پلٹ کے کیوں نہیں مارا اسے. دیکھیے جب کہیں پر جھگڑا ہو جائے نا تو مومن کی شناخت یہ ہوتی ہے کہ جب کسی بھی جھگڑے والی جگہ جاتا ہے تو وہ صلح کرانے کی کوشش کرتا ہے, جھگڑے کو بڑھانے کی کوشش نہیں کرتا. جہاں کہیں آپ کو کوئی ایسا نظر آئے جو جھگڑے کو بڑھا رہا ہے سمجھ جائیے اس کی نسل ابن زیاد سے تو مل رہی ہے, رسول سے نہیں مل رہا. رسول والا ہوتا تو سمجھانے کی نہیں بھائی, رسول والا بچاتا ہے چھڑاتا ہے. رحمت للعالمین کا ماننے والا امن پسند ہوتا ہے, شر پسند نہیں ہوتا. بہت ساری چیزوں کو ہم لوگوں نے ملاحظہ کیا ہے اپنی زندگی میں, میں تو اب اکثر تجربات زندگی پڑھتا ہوں, بہت ساری چیزوں کو ہم لوگوں نے ملاحظہ کیا اپنی زندگی. تو کوئی بھی تیسرا شخص کہیں پر آ گیا تو اب وہ اس نے کیا رول ادا کیا. جب وہ اس نے ایسی ایسی باتیں کہیں تو زید ابن ارقم وہاں پہنچ گیا اور پہنچنے کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ کیا کر رہا ہو تم کو اور ان دونوں لوگوں میں صلح کرانی چاہیے. تو چونکہ اس نے ہوا دی ہاں ہاں اور جگہ دو اپنے شہر میں اور جگہ دو غریبوں کو, غریب سے مراد وہاں مسافر تھے کہ جو لوگ باہر کے ہیں یہ ہم لوگوں کے علاقے میں بھی خوب ہے, یہ رہتے تو ہیں بھوپال میں لیکن یہاں کے ہیں تھوڑی, یہ تو فلاں جگہ سے آ کے بسے ہیں. تمہارا رشتہ جگہوں کی وجہ سے ہوتا ہے یا دین کی وجہ سے ہوتا ہے؟ میں مغربی اتر پردیش میں آپ چلے جائیے, فلاں صاحب صاحب یہ ابھی تو وہ نوگامے کی انجمن نہ پڑ رہی ہے, جب امروہے کی جائے گی تب ہم جائیں گے. نوگامے کی انجمن اپنے دادا کا نوحہ پڑھ رہی ہے یا حسین کا پڑھ رہی ہے؟ تمہاری بنیاد علاقہ ہے یا دین ہے؟ ہماری بنیاد کیا ہے؟ ہماری بنیاد دین ہے, علاقے نہیں ہے. جہاں جہاں اس طرح کی فکریں پائی جاتی ہیں وہاں عبداللہ ابن ابی کی فکر پائی جاتی ہے, اس کی فکر پائی جاتی ہے. نہیں صاحب یہ تو فلاں اور دو اپنے یہاں جگہ بھی, اس کی شکایت جا کے زید ابن ارقم نے رسول کو. زید ابن ارقم بالکل نوجوان تھا, 18-19 سال کا لڑکا تھا اس زمانے, اس نے جا کے رسول اسلام سے کر دی. زید ابن ارقم صحابہ میں سے ہیں رسول کے, انہوں نے جا کے شکایت کر دی. اب رسول اللہ نے بلوایا کو بلاؤں سے, بلایا تو اس نے سرے سے انکار کر دیا. سورہ منافقون پڑھیے گا, یہ پورا واقعہ آپ کو مل جائے گا تفسیر میں اور ترجمے میں, جبکہ سورہ منافقون ہم خوب پڑھتے ہیں. سورہ جمعہ میں نماز جمعہ میں دوسری رکعت میں سورہ منافقون پڑھا جاتا ہے, ایک بار تفسیر پڑھیے گا یہ سارا واقعہ اس میں مل جائے گا جو کچھ ابھی آپ کو سنا رہا ہوں. اسی میں آیتیں بھی نازل ہوئی ہیں, اسی واقعے کی بنیاد پر آیتیں نازل ہوئی ہیں. عام طور سے اگر میں کبھی قرآن کی آیت نہیں بھی پڑھ رہا ہوں تو یہ آپ سمجھیں کہ یہ قرآن کی تفسیر ہے جس کو بیان, اس لیے ایڈریس دے رہا ہوں. رسول اسلام کے پاس جب شکایت پہنچی تو اس کو بلایا کہ ہاں بھائی کیا کر رہے ہیں تم, اور جھگڑا بڑھا دیا تم نے. کہا نہیں یہ جھوٹ بول رہا, ایسا تو کچھ کہا ہی نہیں ہم نے, وہاں پر ایسا میں نے کچھ نہیں کہا, یہ تو جھوٹ بول رہا. زید ابن ارقم حیران ہو گیا, کہ بڈھا آدمی سرے سے انکار کر گیا. اب رسول تو جانتے ہیں نا کہ کون سچ بول رہا ہے اور کون جھوٹ بول رہا ہے, رسول تو اچھی طریقے سے جانتے ہیں, مگر وہ رسول ہے. تہذیب زندگی سیکھ لو نوجوانوں, وہ رسول ہے. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ مجھے معلوم ہے کہ تو جھوٹ بول رہا ہے, رسول خاموش رہے. کہا اچھا تم نے ایسا نہیں کیا تو ٹھیک ہے کوئی بات نہیں جاؤ. تو پھر باہر جا کے رسول کا مذاق اڑانے لگے اور کہنے لگے, رسول کو کہنے لگے یہ تو کان ہے, لفظ آئیے سورہ منافقون میں یہ لفظ ہے, رسول کو کہنے لگے یہ تو کان ہے. وہ بھی کہتا اس کی بھی سن لیتے ہیں, ہم بھی کہتے ہیں ہماری بھی سن لیتے ہیں. انہیں یہ نہیں معلوم تھا کہ رسول کسی کی حرمت کو پامال نہیں کرنا چاہتا. اگر
رسول کسی کی عزت کی حفاظت کر رہا ہے تو تمہاری ذمہ داری ہے کہ تم اس کے مقابلے میں اور رسول کو اذیت نہ دو بلکہ سمجھو کہ اس نے تمہاری عزت کی حفاظت کی ہے۔ دوستو سب سے بڑا نازک مرحلہ ہے کسی کی عزت کی حفاظت کرنا، جب اس وقت جبکہ وہ آپ کو بے عزت کر رہا ہو، آپ کے بارے میں غیبتیں کر رہا ہو۔ شیخ انصاری کا یہ واقعہ ہم نے اس سے پہلے بھی آپ کو بتایا ہے، لیکن اس بار پھر بتا رہا ہوں کہ جب بھی شیخ انصاری کو یہ معلوم ہوتا تھا کہ کسی نے ان کے بارے میں غیبت کی ہے یا برا بھلا کہا ہے تو وہ اسے ایک گفٹ بھیجوا دیا کرتے تھے کہ میں نے یہ گفٹ خاص طور پر تمہارے لیے مہیا کیا۔ وہ حیران ہو جاتا تھا کہ میں نے تو ان کی برائی کی تھی، اس برائی کے بدلے میں یہ انعام کیوں بھیج رہے ہیں؟ اب وہ جن کے رتبے ہیں سوا، ان کو سوا مشکل ہے، انہیں تو معلوم ہوتا تھا نا کہ جب میری غیبت ہوئی ہے تو لا محالہ خدا نے اس کی نیکیاں میرے نام اعمال میں دے دی ہیں اور میری برائیاں اس کے نام اعمال میں رکھ دی ہیں۔ کہا تم نے تو میرے حق میں خیر کام کیا ہے، میرے حق میں ایک اچھا کام کیا ہے، اس لیے یہ انعام۔ اپنی برائی کرنے والوں سے اس طریقے سے پیش آنا یہ رسولوں کا کردار ہوتا ہے، یا رسول والوں کا کردار، یا رسول والوں کا کردار ہوتا ہے۔ حرمتوں کی حفاظت کیجئے، مومنوں کی حرمتوں کی حفاظت کیجئے۔ ہمارے یہاں سب سے بڑی مشکل نوجوانوں یہ ہے کہ ہمارے یہاں دین زبانوں میں تو ہے، اعضاء و جوارح میں نہیں ہے۔ ہمارے یہاں دین زبانوں پہ خوب ہے، اعضاء و جوارح میں نہیں ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے، بغیر السنتکم، لوگوں کی تبلیغ کرو بغیر زبان چلائے، بغیر زبان چلائے لوگوں کی تبلیغ کرو۔ تمہارا عمل ایسا ہو، تمہارا کردار ایسا ہو کہ اپنے کردار کے ذریعے سے، اپنے کردار کے ذریعے سے لوگوں کی اصلاح کرو، اپنے کردار کے ذریعے سے لوگوں کی تبلیغ کرو۔ تو سب سے پہلا مرحلہ ہے اذیت کا، کہ جس طریقے سے لوگوں نے اذیت دی ہے اس طریقے سے ہمیں اذیت۔ اب اس کے بہت سارے مراحل ہیں، بہت سارے مراحل ہیں، لیکن چونکہ دو تین باتیں مجھے عرض کرنی ہے اس لیے میں آگے بڑھ رہا ہوں کہ رسول کو اذیت، یہ سلبی صفت ہے جو ہماری اپنی ذمہ داری ہے کہ ہمارا عمل ایسا کوئی نہیں ہونا چاہیے جس میں ہمارے عمل کے ذریعے سے رسول کو اذیت۔ ہمارے عمل، مجھے نہیں لگتا کہ میں شاید تمام مورد تک پہنچ پاؤں گا۔ ایک مرحلہ ہے خیانت کا، ولا تخونوا باللہ ورسول، قرآن مجید کیا ہے، اے صاحبان ایمان اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ خیانت نہ کرو، اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ خیانت مت کرو۔ ایک تو اذیت مت دو، سورہ حجرات کی ظاہراً پہلی آیت ہے، جا کر پڑھیے، یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، رسول اللہ اور رسول کے آگے آگے مت چلو۔ بعض لوگ اللہ اور رسول کے آگے آگے چلتے ہیں، اتنے زیادہ دیدار ہوتے ہیں کہ انہیں یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ جو کام رسول نے کہا ہے وہ کرنا ہے۔ وہی شیطانی صفت جاگ جاتی، جہاں ان کا دل چاہتا ہے وہ کرتے ہیں، جو رسول چاہتا ہے وہ نہیں کرتے۔ تو تقدم نہیں ہونا چاہیے رسول پر۔ تیسری چیز ہے خیانت، میں نے اس کو زیادہ تشریح نہیں کی، تیسری چیز ہے خیانت، اس کو عرض کروں اس کے بعد زحمت تمام۔ مجھے حیرانی یہ ہے کہ وقت کتنی تیزی کے ساتھ گزر گیا اور ابھی مقدمے سے بھی میں باہر نہیں تھا۔ تیسری چیز ہے خیانت، اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ خیانت نہیں کرو۔ خیانت کس چیز میں ہوتی ہے؟ امانت، خیانت ہمیشہ امانت میں۔ اگر امانت نہیں ہے تو خیانت نہیں ہوگی۔ دین ہمارا کیا ہے؟ امانت نہیں، آپ دین کو چھوڑ دیجئے، پہلے اپنے آپ کو دیکھیے، آپ کی آنکھیں کیا ہیں، آپ کے ہاتھ کیا ہیں، آپ کے پیر کیا ہیں، یہ اعضاء، یہ زبان کیا ہے، یہ قلب سینے میں
کی امانت ہے؟ اللہ کی امانت ہے. قرآن کہہ رہا امانت میں خیانت نہ کرو. تو یہ امانت میں خیانت ہوتی کیسے؟ کہا میں نے آنکھیں کس لیے دی ہیں؟ جس لیے دی ہیں اس لیے استعمال کرو. اگر بیجا استعمال کرو گے تو خیانت ہے. زبان جس لیے دی ہے اس لیے استعمال کرو. زبان میں نے درود پڑھنے کے لیے دیا ہے, مستحدین کو گالی دینے کے لیے نہیں دیا ہے. اتنے بڑے عالم ہو گئے تم کہ تمہیں یہ نہیں سمجھ میں آتا کہ کہاں پر امانت ہو داری ہو رہی ہے اور کہاں خیانت ہو رہی ہے. تمہیں اس کا بھی احساس نہیں ہے, اس کا بھی احساس نہیں. جب فرعونیت سر چڑھ کے بولنے لگتی ہے تو انسان خیانتوں پہ خیانتیں کرتا رہتا ہے, اسے پتہ ہی نہیں چلتا, اسے پتہ ہی نہیں چلتا کہ وہ کر کیا. یہ ساری چیزیں ہمیں امانت کے طور پر دی گئی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کہ چار چیزیں جس گھر میں پائی جائیں گی اس گھر میں کبھی برکت نہیں آ سکتی. چار چیزیں, میں صرف ایک چیز بتاؤں. سب سے پہلے خیانت ہے. سب جہاں خیانت پائی گئی کبھی برکت نہیں آ سکتی. لوگ شکایت کرتے ہیں نا, روزگار آگے نہیں بڑھ رہا, ترقی نہیں ہو رہی, کاروبار ٹھپ پڑ گیا. تو بعض لوگ حکومت کو کوسنے لگتے ہیں, پہلے نوٹ بندی نے مارا, اب جی ایس ٹی مار رہی ہے. بھیا نوٹ بندی اور جی ایس ٹی تو اپنی جگہ ہے, پہلے خیانتیں تو کم کرو. اگر خیانتیں چھوڑ دو گے تو برکتیں خود بخود آنے لگیں گی. جہاں جہاں خیانتیں, حدیث موجود ہے, حدیث پڑھ رہا ہوں, یہ خدا کی قسم خطابت نہیں ہے. حدیث موجود ہے کہ جس شخص نے اپنے پڑوسی کی ایک وجب زمین پر, ایک بالشت زمین پر بھی قبضہ کر لیا اپنے پڑوسی کی, سن لینا, جہاں جہاں جانا جا کر سنا دینا, جس شخص نے اپنے پڑوسی کی ایک بالشت زمین پر بھی قبضہ کر لیا تو خداوند عالم اس زمین کے ساتویں طبق سے لے کر پہلے طبق تک کا ایک طوق بناتا ہے, اور جب وہ شخص قیامت میں حاضر ہوتا ہے تو وہ طوق اس کے گلے میں ڈال دیا جاتا ہے, اور اس طوق کے ساتھ قیامت میں حاضر ہوگا. ایک بالشت. کمال یہ ہے کہ اپنی 60-70 سالہ زندگی گزارنے کے لیے بالشتوں زمین پر قبضہ ہو رہا ہے, ابدی زندگی کے لیے اپنی 6 فٹ کی قبر بنانے کا احساس کسی کو نہیں ہوتا. 6 فٹ کی قبر جہاں ابدی طور پر رہنا, ابدی طور پر رہنا. خدا بند عالم حی ہے, کل اس پر تذکرہ کروں گا. خدا بند عالم حی ہے. کیسا حی ہے؟ حی لا یموت. ایسا حی ہے کہ اس کے یہاں موت کا گزر نہیں ہے. شاہ حسین صاحب کا شکر. کیا ہیں یہ لوگ؟ عالم ہیں نا, جب بولیں گے تو علم دیں گے نا. عالم جب بولے گا, میں تو نہیں ہوں, میں طالب علم. عالم جب بولے گا تو علم دے گا نا, یعنی اس کا پروڈکشن جو کچھ بھی ہوگا وہ علم ہوگا. جیل تو نہیں ہو سکتا نا. جس کے پاس جو ہوتا ہے وہ وہی دیتا ہے. خدا کیا ہے؟ خدا حی ہے. حی صرف حیات دیتا ہے, موت نہیں دیتا. حی صرف حیات دیتا ہے, موت نہیں دیتا. اس نے حیات دی ہے اور ہمیشہ زندہ رکھے گا. تو جب ہمیشہ زندہ رکھے گا, حدیث موجود ہے دنیا میں اس طریقے سے رہو جیسے ہمیشہ رہنا ہے, آخرت کی اس طرح تیاری کرو جیسے ابھی جانا ہے. جیسے ابھی جانا ہے تم کو رہنا ہے, زندہ رہنا ہے, چاہے یہاں رہنا ہو چاہے وہاں رہنا. بہت ساری مثالیں دی گئی ہیں.
کسی کو یاد ہے اپنے گہوارے کی زندگی؟ کسی کو یاد ہے کیسے جھولے میں جھولا کرتے تھے بچپن میں؟ کسی کو یاد ہے؟ نہیں آ رہا ہے. مجھے تو نہیں یاد. اب تو بہت سارے جھولے آ گئے ایک سے ایک چائنیز. پہلے تو ہمارے یہاں رسیوں کا بانٹ کے بنا دیتے تھے, اس میں ہم جھولتے رہتے, ہمیں پتہ ہی نہیں. ہم تو جب بچوں کو دیکھتے تھے تب یاد آتا تھا, اچھا مولے ساتھ بھی ایسا ہوا تھا. اپنے ماں باپ سے پوچھتے تھے ہمیں جھولے میں جھلایا تھا؟ ہاں جھلایا تھا بیٹا. یاد نہیں ہے. اس مختصر سی زندگی کا پہلا حصہ یاد نہیں رہتا. کیوں؟ جب جھولے کی دنیا سے دوسری دنیا میں داخل ہوئے نا, تو پہلی دنیا کی کوئی خبر نہیں ہے. پہلی دنیا کی کوئی خبر نہیں ہے, لیکن جب دوسری دنیا میں داخل ہوئے نا, تو اس وقت کھلائی گئی ماں باپ کی غذا اس دنیا میں کام آ رہی ہوتی ہے. اگر اس وقت وہ کیئر نہ کرتے, اگر اس وقت وہ خیال نہ رکھتے, تو آج ہم اس دنیا میں چلنے کے لائق نہ ہوتے. اور جب ہم اس دنیا میں چلنے کے لائق ہو گئے, تو آگے کی دنیا کے لیے تیاری کرنا کس کی ذمہ داری؟ ہماری ذمہ داری. ہماری ذمہ داری کہ اب آگے کی دنیا کی تیاری کرو. ہر دنیا کے بعد ایک آگے کی دنیا, اس آگے کی دنیا کی تیاری کرو. چونکہ تمہیں زندہ رہنا ہے, کیونکہ تمہیں زندہ رہنا ہے, اور زندہ رہنا تو امانت داری کے ساتھ زندہ رہنا. اس امانت میں خیانت نہیں ہونی چاہیے. اور اگر خیانت ہو بھی گئی, اگر خیانت ہو بھی گئی, تو ایک بات یاد رکھیے, سب سے بڑا گناہ, بس میں ختم کر رہا ہوں, سب سے بڑا گناہ مایوسی ہے. سب سے بڑا گناہ لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا. اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہو, وہ تمہارے تمام گناہوں کو معاف کر دے. کہیں قرآن میں نہیں لکھا کہ خدا کی رحمت سے مایوس نہ ہو, وہ تمہیں بہت غنی بنا دے گا. خدا کی رحمت سے مایوس نہ ہو, وہ تمہیں بہت مالدار بنا دے گا. نہیں, خدا جانتا ہے اس کو ضرورت کس چیز کی ہے. جس نے پیدا کیا ہے نا, وہ جانتا ہے. مال فرعون بنا سکتا ہے, مغفرت مومن بناتی ہے. مال تو فرعونیت لاتی ہے, مغفرت انسان کو مومن بنا. جس کے جاہ و حشم پر تم سوال اٹھا رہے ہو, اس کا جاہ و حشم ایمانی جاہ و حشم ہے. ایمانی جاہ و حشم ہے, دنیاوی جاہ و حشم نہیں ہے. الحمدللہ یہ اعزاز مجھے حاصل ہے, میں اپنے نوجوانوں سے ایک درد دل کر رہا ہوں, یہ اعزاز مجھے حاصل ہے کہ میں ایک بار تو آیت اللہ رہبر معظم آیت اللہ خامنئی کی خدمت میں پہنچا ہوں. یہ اعزاز مجھے حاصل ہے. میں نے قریب سے ان لوگوں سے سوال کیا ہے جو لوگ ان کے گھر میں رہنے والے لوگ ہیں, جو ان کے گھر میں رہنے والے لوگ ہیں. قریب سے ان کی زندگی کے بارے میں سوال کیا ہے. ان کے ایک قریبی نے بتایا کہ جو ایران کے فقیر ترین انسان کا کھانا ہے, وہ کھانا آیت اللہ خامنئی کھاتے ہیں. جو ایران کے فقیر ترین انسان کا کھانا ہے, وہ کھانا یہ کھاتے ہیں. آیت اللہ جوادی آمولی نقل کرتے ہیں, یہ باخبر کرنا بہت ضروری ہے. آیت اللہ جوادی آمولی نقل کرتے ہیں کہ ایک دن پہنچ گیا دفتر, کھانے کا وقت ہو گیا. اب چونکہ دفتر کی طرف سے کھانا آیا, لہذا آغا نے اپنے بیٹے سے کہہ دیا آپ گھر چلے جائیے, یہ بیت المال کا کھانا ہے. کس سے مل رہا ہے کردار؟ کس سے مل رہا ہے؟ دنیا ٹینکوں سے نہیں ڈرتی, ایمان کی طاقت سے ڈرتی ہے. ایمان کی طاقت سے ڈرتی ہے. تلواروں سے, تفنگوں سے, توپوں سے کوئی نہیں ڈرتا. اور علی نے بھی بتا دیا تھا, تم سمجھتے ہو کہ ذوالفقار کام کرتی ہے؟ ذوالفقار نہیں کام کرتی. وہ تو ہم سے میدان جنگ میں بھی کوئی مانگ لے تو ہم دے دیتے ہیں. علی تلوار کے زور سے نہیں, ایمان کے زور سے لڑتا. ایمان کی طاقت ہے. علی نے خود کہا ہے میں نے الہی قوت سے درِ خیبر اکھاڑا. الہی, یہ علی کا قول موجود ہے تاریخ میں, میں نے الہی قوت سے درِ خیبر اکھاڑا ہے.
آج دنیا یہ جان چکی ہے, تسلیم کر چکی ہے, میں خاص طور پر نوجوانوں کے لیے عرض کر رہا ہوں, آج دنیا یہ جان چکی ہے, تسلیم کر چکی ہے کہ اس کے نہ جانے کتنے خواب خواب ہی رہ گئے, شرمندہ تعبیر نہ ہو سکے, اور اس کے پیچھے صرف ایک طاقت ہے, وہی علی کا بیٹا جس نے کل یہودیوں کو دھول چٹائی تھی, آج اسی کے بیٹے نے بھی یہودیوں کو دھول چٹائی. خیبر سننا ہے, خیبر سننا ہے, علی کا کردار اپناؤ, یہودیوں کے دلوں میں خود بخود لرزہ پیدا ہو جائے گا. خیبر سناؤ نہیں, خیبر دکھا دو, خیبر دکھا دو, عملی طور پر دکھا دو خیبر. اس وقت آپ کو محسوس ہو رہا ہوگا کہ جتنے بھی یہ چھوٹی موٹی طاقتیں جو ہوتی ہیں, خاص طور پر میں اس وقت تجزیہ کرنا چاہ رہا ہوں, جتنی بھی چھوٹی موٹی طاقتیں ہوتی ہیں, اکثر یہ ہوا ہے کہ یہ سو کالڈ سپر پاور امریکہ آیا ہے, اور آنے کے بعد اس نے اچھی طریقے سے گوش مالی کی ہے اور سبق سکھا دیا ہے. 35 سال ہو گئے, 35 ایئرز, 35 سال ہو گئے, آج تک ان کی ہمت نہیں. کچھ زمانے پہلے, 4-5 سال پہلے مجھے یاد آ رہا ہے, اسرائیل نے کہا تھا کہ 25 سال تک بھی ایران ایٹمی طاقت نہیں بن سکتا. اس وقت رہبر نے پلٹ کے کہہ دیا, 25 سال تک تم زندہ کب رہو گے دیکھنے کے لیے. آج تک لرزہ ہے, کیوں؟ کیونکہ روس کے پریسیڈنٹ نے کہا تھا, یہ وہ آدمی ہے جو کہہ دیتا ہے وہ ہو کر رہتا ہے. اس دن کے واسطے تہران کی سڑکوں پہ ایک گھڑی لگ گئی, جانتے ہیں تہران کی سڑکوں پہ ایک گھڑی لگ گئی, اور اس میں اسرائیل کی الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے, کیونکہ رہبر نے کہا ہے 25 سال کے بعد یہ نہیں رہے گا, کہہ دیا ہے نہیں رہے گا. اس کا لرزہ ہے, اس کا لرزہ ہے. گریٹر اسرائیل بنانے کے لیے پورے سیریا پر قبضہ کرنا چاہ رہے تھے, پورے سیریا پر. کیا طریقہ کار اپنایا؟ جب دیکھا کہ ڈائریکٹ حملہ کرنا آسان نہیں ہے تو ایک گروہ تیار کیا گیا. اب اس گروہ کو کس نے ناکو چنے چبوائے؟ نہیں, دیکھیے دو سید ہیں, ایک عراق میں بیٹھا ہوا ہے, ایک ایران میں بیٹھا ہوا ہے. کمال یہ ہے دونوں کا نام علی ہے. کل بھی علی کے نام کا لرزہ تھا, آج بھی علی کے نام کا لرزہ ہے. ایک کے فتوے نے, دوسرے کی شجاعت نے. جن آئی ایس کو سو کالڈ سپر پاور امریکہ, ہم لوگ کے مجلس میں یہ باتیں ہو رہی, جی یہی تو لوگوں کو کھل رہا ہے, یہی تو لوگوں کو کھل رہا ہے. سو کالڈ سپر پاور امریکہ جس میں باراک اوباما بھی شامل ہیں, انہوں نے کہا تھا 25-30 سال لگ جائیں گے اس کو مٹانے میں. ایک فتوے نے 3 سال میں مٹا دیا, نام و نشان. اب آخری میں ایک شہر رہ گیا تھا, تو اس کو جب برباد کرنا شروع کیا اس سیرین فوجوں نے, تو پھر بڑا ہنگامہ مچایا گیا کہ صاحب سیریا میں دیکھیے کیسے قتل و غارت گری ہو رہی ہے, بچوں کو مارا جا رہا ہے, ویڈیو یمن کی ہے اور دکھایا سیریا کا بنا کے جا رہا ہے, سمجھ رہے ہیں؟ اچھا ہماری عوام بیچاری, اس کو کیا معلوم, اس نے جیسے ہی دیکھا فوراً شیئر کر دیا. میں اکثر یہاں آ کے ہر سال کہتا ہوں, بھائی صاحب شیئر کرنے سے پہلے خوب تحقیق کرو, خوب تحقیق کرو کیا ہے کیا نہیں ہے. یہ سارا سوشل میڈیا انہیں کے ہاتھوں میں ہے, یہ سب ان کے ہاتھوں میں ہے, وہی بنا رہے ہیں, وہی دکھا رہے ہیں, اس کے اوپر اعتبار نہیں کیا جا سکتا. ساری نیوز ایجنسیاں ان کے ہاتھ میں. کمال یہ ہے کہ سب کچھ آپ کے ہاتھ میں ہے, پھر بھی ڈر آپ ہی رہے ہیں. سب کچھ آپ کے ہاتھ میں, وہ خواب ان کا
میں واپس آ گئی تھی. پھر یہ قبر سیریا میں کیوں بنی؟ کبھی تحقیق کی ہے کہ سیریا میں قبر کیسے بن گئی؟ کیوں حسین کی بہن زینب شام میں چلی گئی؟ واپس تو آ چکی تھی مدینے. یہ تو ایک بہانہ ہوا کہ ان کے شوہر کی کچھ زمین وہاں تھی تو اس زمین کو لینے کے لیے گئے. یہ زمین لینے نہیں گئے تھے, یہ وہاں اس لیے گئی تھی کہ یہ زمین کسی کو نہیں ملے گی کہ علی کی بیٹی یہاں آ چکی ہے. علی کی بیٹی, انہیں معلوم ہے اگر حسینی جیالے ملک کو بچانے آئیں گے نا تو شام کے نام پر نہیں آئیں گے, زینب کے نام پہ آئیں گے. شام کے نام پہ کون بچانے جائے گا؟ شام کے نام پہ کون کس کو بچانے جائے گا؟ کوئی بچانے جائے گا نہیں. کوئی بشر اسد کی مدد کرنے کے لیے ایران سے گئے تھے قاسم سلیمانی؟ نہیں, زینب کے لیے گئے تھے. اور زینب گئی ہی اس لیے تھی, اس لیے گئی تھی تاکہ حسینی جیالے ان کا امتحان ہوتا رہے, ان کا امتحان ہوتا رہے. اور آج بھی بحمد اللہ قبضہ جمع. اب ساری دنیا کی طاقتوں نے دیکھ لیا کہ کچھ نہیں ہو سکتا, اب کچھ نہیں ہو سکتا. تو جیسے اس زمانے میں ابو سفیان نے دیکھا تھا, بدر ہو گئی, احد ہو گئی, ساری جنگیں ہو گئی, دیکھا نہیں جنگ سے کام نہیں چل رہا, اب کیا کریں؟ کہا ایسا کرتے ہیں تلوار رسول کے سامنے رکھ کے سرنڈر کر کے ایمان لے آتے ہیں. تو وہ ایمان لے آئے, ایمان نہیں لائے تھے, خانہ اسلام میں داخل ہوئے تھے تاکہ اندر سے خلفشار مچا سکیں. نوجوانوں سمجھنے کی کوشش کرو, جب دشمن باہر سے حملہ کرنے میں ناکام ہو جاتا ہے تو اندر سے حملہ کرنے کی کوشش کرتا ہے, اور جب اندر سے حملہ کرنے کی کوشش کرتا ہے تو سچا رسول کا چاہنے والا وہ ہوتا ہے جو سفیانی کردار کو پہچان سکے اور حسینی کردار کو پہچان سکے. یہاں سفیانی رول کون ادا کر رہا ہے؟ کون ادا کر رہا ہے؟ پہچانو حقیقی اسلام کو, پہچانو حقیقی اسلام کو, پہچانو. خدا ہمارے علماء کو وہ زبان عطا کرے جنگ صفین میں. بس میں معذرت خواہ ہوں, بہت زیادہ ہو گیا. جنگ صفین میں ایک شخص رجس پڑھتا ہوا مولا کائنات کے خلاف تلوار لہراتا ہوا اور رجس پڑھتا ہوا آ رہا تھا کہ آج اس شخص کو خاک و خون میں غلطہ کر دوں گا. علی کے ایک صحابی نے سن لیا کہ مولا کائنات کے بارے میں جسارت آمیز الفاظ استعمال کر رہا ہے, اس کے قریب کہا کیا کہہ رہا ہے تو؟ ایڈورٹیزمنٹ, ایڈورٹیزمنٹ. کہا کیا کہہ رہا ہے تو؟ کہا میں علی کے خلاف جنگ کرنے کے لیے آیا. کہا علی کے خلاف جنگ کرنے کے لیے آیا کیوں؟ کہا میرے پاس شرعی دلیل ہے. بہت توجہ رکھیے گا, میرے پاس شرعی دلیل ہے علی کے خلاف لڑنے کی. کہا کیا؟ کہا میں رسول کا چاہنے والا ہوں اس لیے علی کے خلاف آیا. مطلب تو اگر رسول کا چاہنے والا ہے تو وہ وسیع ہے نمائندہ ان کا. کہا وہ کیسے نمائندے ہو سکتے ہیں, وہ تو نماز بھی نہیں پڑھتے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. کس نے بتایا, کس نے بتایا تم کو کہ علی نماز نہیں پڑھتے؟ تو کبھی کبھی عوام میڈیا کا شکار ہو جاتی ہے. تاریخ سے تاریخ کو ملائیے, کبھی کبھی عوام میڈیا کا شکار ہو جاتی ہے. لیکن علی کا صحابی تھا, نہ جانے کس جگر اور زبان کا مالک تھا, وہیں کھڑے کھڑے علی کی اہمیت بتا. میدان جنگ میں, میدان جنگ میں علی کا, علی کے کردار کا پورا نقشہ کھینچ کر رکھ دیا. کہنے لگے ہیں علی یہ ہیں. فوراً اس صحابی سے کہتا کیا میری توبہ قبول ہو سکتی ہے؟ میری توبہ قبول ہو سکتی ہے؟ اگر علی یہ ہیں تو میں علی کے خلاف تو جنگ نہیں کر سکتا. خدا ہمارے علماء کو اس صحابی کی زبان عطا کرے جو آپ کے راستے سے بھٹک گئے ہیں نا, ان سے جنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے,
ان کو علی کے اس صحابی کی زبان میں سمجھانے کی ضرورت ہے کہ وقت کے صحیح رہنماؤں کو پہچانو، اور اگر کوئی دولت کے نشے میں چور ہو چکا ہے تو اس کی ہدایت نہیں ہوگی، لیکن جو مغالطے کا شکار ہے اس کی ہدایت ہو جائے گی، اس کی ہدایت ہو جائے گی۔ میں اکثر یہ کہتا ہوں، امام حسین نے میدان جنگ میں کھڑے ہو کر یہ کہا ہے، اسمعوا قولی ولا تعجلوا بی انی اعدکم، میری بات سنو، مجھے قتل کرنے میں جلدی مت کرو، میں تمہیں نصیحت کروں گا۔ کس وقت؟ عباس قتل ہو گئے، علی اکبر قتل ہو گئے، علی اصغر کے لاشے کو دفنا چکے ہیں۔ کمال یہ ہے، سارے اعزاء اور اقربا کو دفن کرنے کے بعد حسین آئے ہیں اور آ کے کہتے ہیں میں بات کرنا چاہتا ہوں، مجھے قتل کرنے میں جلدی مت کرو، ہو سکتا ہے تم مغالطے میں ہو، میری بات سنو، میری بات سنو۔ اس وقت بھی امام حسین گفتگو کرنے کے لیے تیار ہے، گفتگو کا راستہ ہمیشہ کھلا رکھیے۔ اور قرآن نے ہمیں ایک دستور دیا ہے کہ نرم لہجے میں گفتگو کرو، کبھی تلخی نہیں برتو، نرم لہجے میں گفتگو کرو۔ آخری وقت میں امام حسین نے گفتگو کے دروازے کو بند نہیں کیا، اور یہی وجہ تھی کہ تاریخ کربلا میں آپ کو مل جائے گا دسیوں ایسے افراد نظر آئیں گے جو فوج یزید سے پلٹ کر حسین کی طرف آئیں، دسیوں، ایک عمر تو مشہور ہوا، ورنہ دسیوں ایسے نظر آئے، لیکن ایک بھی ایسا نظر نہیں آیا جو حسین کی طرف سے یزید کی طرف ہے۔ گفتگو آخر تک امام حسین نے گفتگو، تیروں سے بدن چھلنی ہو چکا ہے، گھوڑے سے زمین پر آ چکے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ دیکھیے میں مصائب کی منزل میں آ گیا اسی انداز میں، تیروں سے بدن چھلنی ہے، زمین پر آ چکے ہیں، ایک شخص چہرے پر نقاب ڈال کر آیا اور آ کر قتل کرنا چاہتا ہے، امام کے قریب آیا سر و گردن میں جدائی ڈالنا چاہتا ہے۔ امام اس وقت کہتے ہیں کہ چہرے سے نقاب ہٹاؤ، اس نے چہرے سے نقاب ہٹائی، کہا کہ تیری صورت میرے قاتل سے نہیں ملتی، میرے نانا نے جو میرے قاتل کی شباہت بتائی تھی وہ تجھ سے نہیں ملتی۔ اب سنیے گفتگو، اس عالم میں سنیے، اس عالم میں حسین گفتگو کر رہے ہیں۔ امام نے فرمایا کہ میرے جسم پر اتنے زخم لگ چکے ہیں کہ اگر تو مجھے چھوڑ دے تو تھوڑی دیر کے بعد میری روح یوں ہی میرے جسم سے نکل جائے گی، مجھے قتل کر کے میرے قتل کا جرم اپنی گردن پہ کیوں لینا چاہتا ہے؟ اللہ، مجھے قتل کر کے میرے قتل کا جرم اپنی گردن پہ کیوں لینا چاہتا ہے؟ تھوڑی دیر میں حسین ایسے ہی اس دنیا سے چلا جائے گا، حیران ہو جاتا ہے، کہتا فرزند رسول اس عالم میں آپ کو میری فکر ہے، اپنی فکر نہیں ہے، کہا میں رسول کا نواسا ہوں، اگر مجھے رسول کی امت کی فکر نہ ہوئی تو پھر مجھے کس کی فکر ہوگی؟ بس وہی سے جو حسین کو قتل کرنے کے لیے آیا تھا ایک مرتبہ پلٹ کر جاتا ہے، کہتا ہے اے فرزند رسول بس اتنا بتا دیجئے میری خطا معاف ہو سکتی ہے کہ نہیں ہو سکتی؟ کہا ہاں، کیوں نہیں ہو سکتی ہے؟ کہا یہ تلوار جو آپ کے سر و تن میں جدائی کے لیے آئی تھی اب آپ کے دشمنوں کے خلاف چلے گی، اسی تلوار کو لے کر پلٹ جاتا ہے، دشمنوں پر حملہ کرتا ہے، رجس پڑتا ہے، اے دشمنوں تم نے فرزند رسول کو قتل کر دیا، تم نے نواسا رسول کو قتل کر دیا، اور جنگ کرتا کرتا جب ایک ضرب لگتی ہے تو وہی سے آواز دیتا ہے، السلام علیکم یا ابا عبد اللہ، اے فرزند رسول میری قربانی کو قبول کیجئے، میں نے آپ کی راہ میں جان کا نذرانہ پیش کیا۔ لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسيعلم الذین ظلموا اور خدا یا ہمارے اس مختصر سے عبادت کو قبول فرما، معبود بحق محمد و آل محمد، ہمارے جتنے بھی گناہ نے کبیرہ اور صغیرہ ہم سے جانے انجانے میں سرزد ہو گئے ہوں، معبود ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما، معبود ہماری زندگی کا جتنا حصہ ہماری قسمت پہ لکھا ہوا ہے اس حصے میں عمل صالح کی توفیق عنایت فرما، معبود ہمیں دین فہمی کا شعور عطا فرما، معبود بحق محمد و آل محمد ہمارے تمام علماء کرام، مراجع عظام، آیات کرام،
بالخصوص حضرت آیت اللہ خامنئی حضرت آیت اللہ سیستانی کو طول عمر عطا فرما، معبود ان کے دشمنوں کو نیست و نابود فرما، معبود حق محمد و آل محمد ہمیں تا دم مرگ مرجعیت کا طرفدار بنائے رکھ، معبود حق محمد و آل محمد ہمیں حقیقی دین پر عمل پیرا رہنے کی توفیق عنایت فرما، معبود دشمنوں کے شر کو ہم سے اور ہماری قوم سے دور رکھ، معبود بحق محمد و آل محمد جہاں جہاں بھی شیعان حیدر کرار صاحبان ایمان عالم اسلام کے علاوہ عالم انسانیت بستی ہے، پالنے والے عالم انسانیت کو اپنی حفظ و امان میں رکھ، معبود منتقم خون حسینی سلطان دما حضرت امام عصر کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے حقیقی آبان و انصار میں شمار فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم.